हमारे चैनल से जुड़ने के लिए यूट्यूब पर लिम्रा एजेंसी सब्सक्राइब करें। اللهم تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم۔ میرے مولا کریم کا سادہ دستگیرہ بندہ نوازا اپنے اسماء حسنہ کی وسیلے اپنے حبیب حدیث صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے تصدق میرے مولا دارالعلوم و نواز کی دستار بندی کی اس محفل کو قبول فرما لے۔ میرے مولا ہم تمام حاضرین کی حاضری کو قبول فرما لے۔ میرے مولا جو ذکر و بیان ہوا اس پر ہم سبوں کو عمل کی توفیق عطا فرما۔ میرے مولا ہم سبوں کو بغض حسد کینہ تمام روحانی و جسمانی بیماریوں سے میرے مولا محفوظ و معمون فرما دے۔ میرے مولا حاسدین کے حسد سے، شریوں کے شر سے، متدین کی بدعتوں سے، منافقین کے نفاق سے محفوظ و معمون فرما۔ میرے مولا ادارے کا بالا فرما۔ مولانا عالم صاحب ان کے تمام حلقہ انتظام سرام تمام معاملین طلباء و اساتذہ پر میرے مولا خصوصی فضل فرما۔ میرے مولا ان کا خوب کام لے، ادارے کے استحکام کا کام لے۔ میرے مولا اہل سنت والجماعت کا بول بالا فرما، فضل فرما، کرم فرما، رحم فرما، ہماری صفوں میں اتحاد اتفاق پیدا فرما۔ میرے مولا ہم سبوں کو ایک ہو ایک بنا دے، مجھے اپنا جلوہ دکھا دے الہی، میں وصل اپنا پلا دے الہی، ہوا و حبیث شہوت و نفس شیطان یہ دشمن ہے ان سے بچا لے الہی، لگے لاگ کو جس لگن میں بقا ہو یہ دھبا فنا کا مٹا دے الہی، خودی دور کر مثل منصور مجھ سے ان الحق ان الحق سکھا دے الہی، یہ ظلمت کا پردہ ہٹا دے الہی، حسن اپنے مطلع کو بھی ڈھونڈتا ہے مجھے اپنا جلوہ دکھا دے الہی، مجھے اپنا جلوہ دکھا دے الہی۔ کریمہ کا سادہ دستگیرہ بندہ نوازا ہم سبوں کی حاضری کو قبول فرما لے۔ میرے مولا ہم سبوں پر اپنا فضل فرما، کرم فرما، رحم فرما۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، وقل الحمد للہ الذی لم یتخذ ولدا ولم یکن له شریک فی الملک ولم یکن له ولی من الذل وکبر تکبیرا۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر، اللہ اکبر، وللہ الحمد، اللہ اکبر، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر، اللہ اکبر، وللہ الحمد، اللہ
الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله الله اكبر الله اكبر ولله الحمد رب اغفر وارحم وانت خير الراحمين وصلى وسلم وبارك على النبي الامي وعلى اله واصحابه اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين. हमारे चैनल से जुड़ने के लिए यूट्यूब पर लिम्ब्रा एजेंसी सब्सक्राइब करें.